ਦੇ ਅੰਦਰ ਭਰ ਕੇ ਕਰ ਤੋ ਰਹਿਮਾਨ ਰੱਬ ਜੀ
جڑا اس خزانے کو محروم گیا ہے وہ انسان کا پتر نہیں. اللہ ان فتوا لایا اولئک هم شر بریا. خنزیر تو زیادہ بدماش ہے او انسان جڑا اپنے آپ نو قرآن پاک کو محروم کر دیا. کیوں؟ قرآن پاک آیا ہے حیوان کو انسان بنا رہے. کسوں قرآن دے آمن تو پہلے انسان کو ہی گیا. حیوان والیا انسان تو چھوڑ کے حیوان والیا آج تک لوگ موجود ہو گئی. پانی پیمن کا بھی انسان طرح طریقہ ان کو نہیں. موجے ہو کے ڈگر طرح لاکھ لاکھ کے پی لیا. انہاں وگڑے آیا نو اللہ نے انسان بنایا تے قرآن پاک بنایا. لہذا جڑا شخص قرآن پاک دا پرواہ نہیں کرے گا اس کو سبق حاصل نہیں کرتا ادنا دل نہیں لینا وہ انہوں لوگ کرائے جڑے قرآن دیا ان تو پہلے وگڑ چکے ہیں. وہ انسان کے خاتے کے اندر لسٹ اس میں اللہ اکبر ان دل محمد اللہ اکبر ان دل محمد کتاب ہو اقوام اقوام کے لا تذکر الکتب السوالف عنده ولا تذكر الكتب السوال فعنده تلا الصباح فأطفئ القنديلا. الله هي بدا الله اكبر دمانا الله سب سے بڑا ہے نا یہ غلط بات کہ چھوٹے مدنے تو سن اللہ ہی بدا ہے ان کتابہ اقوام اقوام کیلا جے او ہی وڈا ہے ان دی کتاب ہی وڈی اقوام اقوام کیلا ادیاں گلائیں ہی وڈیاں ادا مضمون ہی وڈا ادا لفظ ہی وڈے کیونکہ اللہ ہی بڑا ہے اس وقت اللہ کی کتاب ہی بڑی ہے. لا تذکر الکتب سوالف عنده تلا السماء فاطفئ القنديلا. سورج جے نکلا وے تدی بالر والا بندے کا پت نہیں. یہ قرآن پاک آ گئے ہر کتاباں کی ضرورت نہ تورات کی کتاب آئے نہ انجیل دی آئے نہ حدیث دی آئے نہ فقہ دی آئے. لا تذکر الکتب السوالف عنده تلا السماء فاطفئ القنديلا. جے سورج نکل آوے دیا بجھاونا پوسی. جے قرآن پاک آ گیا تو ساری کتاباں بجھاونیا پوسن. نال روشن کتاب اور کوئی نہیں. کتاب بھی بڑی کتاب بھیجن والا بڑا اگر آ گیا کتاب لے آن والا کیوں. اللہ کریم فرما ہیں لو بتا لکم موسا. اللہ کے رسول نے اعلان کیا لو بتا لکم موسا و ترک تم و تبا تم ہو لزل تم خدا. جی اچھا چیت میری محفل محمد رسول اللہ بیٹھا ہے پیغمبر محمد کا زمانہ ہے تجھے آمن موسیٰ علیہ السلام اچھا چیت موسیٰ علیہ السلام آمنے اللہ دے رسول دا ہے کہ چوڑیاں نظرہ موسیٰ دے لگیاں ویلیاں تمہیں چھوکو ہیں
لزللتم عن الهدى وتقیامت توڑی تسان ہدایت دی پٹڑی تے نہیں آ سکدے اللہ کریم فرماندا ہے میرے نال دا الہ کوئی نہیں قرآن دے نال دی کتاب کوئی نہیں میرے جوان دے نال دے جوان کوئی جی اللہ دے ہوندے او کہن مشکل کشائی رکھتے سجر والا بندہ نہیں اللہ دے ہوندے او کہن پیر فقیر نو کسے دی نظر لے آپ دے تے سجر والا جی انسان نہیں انہیں اللہ دے قرآن دے ہوندے او کہن کتاب دے پیچھے چلن والا بندے دا پوتر نہیں انہیں محمد جوان دے ہوندے او کہن ہور دوے دے پیچھے چلن والا بندے دا پوتر جاتی اور سمجھ آ گئی جی تو بزر کا چل پتا لگ جائے گا توجہ کر اللہ اکبر ان دین محمد و کتابہ اقوا و اقوا مقیلا ساریا کیل کول سارے بیان ساریا روایت ساریا کہاوت ساریا حدیث سارے اقوال سارے کول کٹورے ساری کائنات کٹھی کر لو اقوا و اقوا مقیلا اے وطلی دا نمبر سب تو اچے اے دا نمبر اللہ دے قرآن پاک دا وطلی اللہ نزل احسن الحديث كتابا اللہ فرماتا ہے میں اپنے دل دی تے طاقت دی قسم نزل میں اپنا پورا دل لا کے پورا زور لا کے میں کتاب دی شکل وچ تہن دتا میں کسے کتاب تے دل نہیں لایا جتنا قرآن دی کتاب تے زور لایا اس واسطے لایا کہ جتھے اللہ دا زور لگے اتھے شور کو نہیں ہوگا جتھے اللہ دا زور لگوانے اتھے ہور کو نہیں ہوگا یہ اللہ دا زور لگوانے کو ہو رہا ہے تو مہور بنے زور کے مقابلے دے اندر دو کائنات نہیں اس وقت اللہ کریم فرمانے اللہ نزل میں اپنا پورا زور لا کے اس کتاب نازل کی سبحان اللہ کس واسطے لایا اس واسطے لا تنقر الكتب سوال فانه جڑیا اللہ کہے فرما دے میری اپنی کتاباں دنیا نازل ہوئی ہیں تورات میں نازل کی تھی انجیل میں نازل کی تھی زبور بھی میں نازل کی تھی صحیفہ بھی میں نازل کی تھی اور میں اپنے تقدس کی قسم جڑیا ہے اے کتاب مقدس ہے اے دے مقابلے دے اندر میری اپنی نازل کی تھی وہ کم نہیں دے سکدی ہو جتھے قرآن آونے اتھے تورات ذکر کرنے کی اجازت نہیں انجیل نو ضرورت نہیں زبور دی ضرورت کوئی نہیں حدیثاں دی ضرورت کوئی نہیں کیوں جے کر حدیث دی لوڑ ہوے تا احسن الحدیث ہے اے دے نال دی سونی حدیث دنیا چ کائی محمد رسول اللہ دی حدیث ٹھیک ہے ولی نبی دی حدیث ٹھیک ہے پیغمبر دی حدیث ٹھیک ہے مگر تلے تلے تے اے حدیث جڑی ہے احسن الحدیث ہے سارے تو بلے بلے اے دے نال دی حدیث نو دو چار کرائے بار بار سے آپ بولنے کی پار پٹی کچھ گل سمجھا بھی ہے کہ سمجھنی بھی اج کل تمہیں پتا ہے پوچھو بگیلے کا ٹائم ہے بگیلے چھوٹے ہوئے دین کے نام سے چھپے ہوئے نہ دین دے تو بندے کی نہ جان سنے گے نہ امام سنے گے نہ ہاتھ سنے گے اس واسطے ہاتھ اچھے رکھنا چاہیے جتنے کوئی گھوڑ کی نہ رہے لا تنکر الکتب سوال فانه فلا سبع فتح الكبيلا
سارے بچھا دیو جے سورج لہن تے شک لایا اور وطن آیا تم عجب تو باتیں جے تیرے سورج دوبارہ تے جے سورج تے دوبارہ تے تیری بلند ضرورت کائی نے جے کر ہی ہو جائے شب کرارا ارد میں سبائی آمرا رانا نار مار شبا دوبارا دیوار اگر تیرا دیہ تیری اکھ نہیں تکیں گی دیہ اکھ نہیں تکیں گی شام چھٹی جان ترا تیری شک دور دور ہے جے کر اکھ دے جائے ڈھک ٹھیک ہے چلدی ہے ترا تیری اکھ دے سامنے روشنی ہونی چاہیے تے صرف قرآن دی ہور کسے دی نہیں سبحان اللہ شام چیچی پہ نکلے تو ڈائکن یہی یہ ٹکرا پڑے بھی ہو اس کو پوچھے تو اگلے دے نکلے کو یہ جا بد بخت انسان ہے یہ گھر خزانہ ہے پیا تو بات ہے میرے ایمان نہیں کرنا قصور تیرا ہے یا مولوی ہے مولوی بولو میرا مولوی کا مقابلہ کروں تو چاہتا ہی نہ سنگے نہیں سنیا تو ساڈے گھر خزانہ جڑا پہ اجلا سکے مرتا ہوا کہ زاکے دا موقع لگا ہے کہ چھا کر دا کہ مدولی دا کہ حضری دا کہ مچھی ننگے دا کہ پھر بیٹے ہو لے لے تو انہوں لٹ لٹ کے نہیں گیا کہ تم کیا بیٹھا رہے سبحان اللہ بادشاہ ہوتے گال چولا تا کوئی نہیں ہائی تا کو مپچھو ننگا مگر وہ کٹرہ تا لہا کسرتی ہے جی یہی ہاتھ کرے گا تو سارا کوئی لوگ یہ کہوں گے ایڈی بے وکوف ہو جائے بندہ کہڑے پاس اچھا ہے تو کہڑے پاس لے بندے چھوڑ ساری چیزوں اپنے دل تے تصور کر تیرا ان مٹ خزانہ تے ان کھٹ خزانہ ہے تے قرآن پاک اللہ دی قسم ہے ہور کوئی کتاب تیرے کول نہیں انہیں جیوے نال دھکو دھکے پیلی نال بنائی رکھے تو پیلی بدلی ورنہ جتنی کتابیں دے پیچھے چلنا لیا ہیں یہ دے مقابلے چاہنا لیا کتاب سبحان اللہ ہوٹ ہو رہ گیا اللہ کریم اپنے پیغمبر نو ادائے یہ مارکہ تیرے کو آ گئی یہ آوڑا نہیں سارے چندہ کا چندہ بن کے آسن کہ تینوں آ کے کئی گل کرے سر وہ سوچ کے جواب دیں گے آ گئے قال الذين لا يرجون لقاءنا آ گیا چلا سارا دبڑی بچ کے آ گئے یہ نہیں گل آ گئے آ کے دن کہتے بھی قرآن غیر ہاگا آؤ بدل ہو یہ قرآن نہیں کچھ گا یہ قرآن ایمان نہ دسوں جو بندے آج ہی ہم کے کون ایک بے قرآن غیر ہاگا او بدل ہو قرآن ہور لایا جے ہور نہیں لایا گا بدلو اسے جو کھوٹ گیٹ کا بدل مانو کہ جان گئے بدل ہو تبدیل کا اے قرآن پاک سوا ایک اللہ دے ہور کے در توجہ نہیں کر دے گا کیا تھا لا نصیحت پہ کہنا میرا لین لاڈا وہ سردار محمد تو میں تینوں آ
تھا پیو میرا شہر شاہ دا بادشاہ محمد تاہی میں تیرو آتا پیو شاہ لگے دیجو تیت تیوان لگی محمد یہ کوئی ساری اپنی تیرو کے آپ ملتا دل دل خیال کرے تو تیرو وطن امید ہوئے تا ایک اللہ نال اور کسے بھی فقیر نال لے اس واسطے محمد انہیں کہیں پیلا دیتا ہی کہ وہ مل رکھا دے نہ قرآن نہ کہیں قبر تھے نہ موت نہ جنڈی تھے نہ کہیں حق وارد ہوتے نہ کہیں کھوت شاہ تھے نہ کہیں تپروین تھے کسے نے پاسے نہیں بنجر دے دا یہ طریقہ تھا لا تقنطو من رحمت اللہ ہزار سال کوئی گناہ کرے بندہ بدکاری کرے گناہ گاری کرے چوری کرے خرکاری کرے ناہنجاری کرے جو بھی میں تیرے اپنے حال دی کوئی پیٹھتے نہ کہے ہو دروازے تیرا پہنے ساری زندگی تیری گناہ دے مرگنے میلا تکنتو میر رحمت اللہ پیوں پیوں کنوی ماں کنوی پیر بیونی کنوی مایوس ہونے پر ایک میرے دربار تو مایوسی نہ پہ کرے آس رکھا تیرا کم ہزار سال دیا بدکاریاں معاف کر دینا میرا کم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تو ایک اللہ کہے تمیز لے کھڑوں گیا سے وہ بھی تبھی لکھا دے مکالا کرے میں لے گا اس ویل مکالا کرے کہنے کہ پیر فقیر کو پھول کے بڑھائی دیا سے چاہے کوئی کو دم رکھائی دیا سے یہ تو ساری اصل بازے والے پیا نو اپنے گئے تو لاوی دیا سے کہ وہ آتے تھے پیشاب کے قطرے تھے تو نہیں سکتے یہ تو ہک کے پاس آیا کھلو تھا کہ اللہ رحمت اللہ سارے غضب دے اعمال تیرے ہون نے سارے بدکاری دے اعمال تیرے ہون نے اپنی بدکاریوں کو بلانے مگر میری رحمت کو لو مایوس نہ پیا میرے پاس توجہ کرا تیرا کام یہ تو میرے پاس توجہ کرنا تیرا کم سمتا بالی مینو اپنے تقدر کی قسم میں اپنے ہاتھوں تین بڑا ہو جاتا وہ بدکارا وہ سارے ماں چورا جارا وہ کنڈیا لیا وہ کنڈیا لیا اپنے ہاتھوں میں تین بڑا ہو جائے اپنے ہاتھوں بڑا ہو تو کروٹے ہوئے وہ کھڑے ہوئے تو لوٹے نہیں چھوگا تین کوئی گبار مار دینا میں اپنے دو ہاتھوں تین بنایا کہ چھوکر تین کی لگے بن جن مایوس ہو جائے جو میرے پر سر نہیں چلتے سیدھا کس رہا کر لا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ فرسوں یہ اپنی جان تے ظلم کر بیٹھے ہو سود کھا کھا کے تھک گئے ہو جوان تھی ستر ستر سال دیا بہا بہا کے تباہ ہو گئے ہو یہ کر دے دا حق کھا کھا کے تھک گئے ہو تے دندے ہو گئے ہو جی ہو جی گناہ ہی کی کہیں گے اپنے گناہ دے نا پیدر میں لکھیا ہے میں اللہ دے لکھیا ہے کیونکہ اللہ ہو اکبر حق بالکل وڈا تے میں ہوں ہمیشہ چھوٹے تھا دے ونتا پہ وڈیا کو نہیں جاندے میرے نال دا وڈا دنیا تے کوئی نہیں وڈا ہوں ہوندہ جی جاتے ہوئے تے بزرگی ہوئے بزرگ میرے نال دا کوئی نہیں تے وڈا ہی میرے نال دا کوئی نہیں تے بزرگ جیرے آنے اگر ہزارہ گناہ بھی چھوٹے گئے بزرگ آخر معافی دے وقت تیار ہوئے دے تو سا معافی ملنا تو اڈا کم ہے تے سارے گناہ معاف کرنے میرا کم سبحان اللہ سمجھ آ رہی پہ
کتنے چھوڑا ہو بلا ہو میں تو خود گناہ گارا تو سو میں تھوڑے گناہ گار ہوں گناہ کر کے پچا وجنا کافر دا کام گناہ کر کے بولو پچا وجنا فٹ پھر وجنا پھر چلے بندے یہ بدماش کا کام ہے ورنہ یہ پچاندا نہیں گناہ کریں گے کریں گے اس وقت ہضمی ہو گئی ہے بے قرار ہو گیا ہے ہائے ہائے میں انسان ہو کے میں اس خدان میں چھوڑ کے اللہ پاک کو لکھا کے کیوں چڑھایا ہے اللہ فرمانا تھوڑا جہا ہاں جی ایک سکڑے تیرا کر لے ہزار سال کے گناہ معاف کر دے اللہ لا نظر لیا دیوا دینا کہ پیر فقیر دی نہ پھوکے مراوا جو گا چھڑیں دے نہ کہیں دے دربار کے ون کے حاضر دیون حاضر دیون نہ چھڑیں دے تو یہی اعتد قرآن غیر حاضر اور قرآن لایا جی بندر قرآن سنائے تو بھوکن متے تو ہٹ پم دے پہنے سمجھے اولا دی اولا دی چوئے اولا دی بھوکن بہر ہوئے تو بھوکن ٹھیک ہے یہ آکے نیت قرآن قرآن کی طرف دیں یہ بندر پوٹ رہے کیوں کلام کہیں دیئے اللہ قرآن بھٹے دی تے کلامی کہیں گے بھٹی ہے اب اوپر کے سوال والا ہی بھٹا ہے نہ محمد جوان ہے نہ قرآن کے نام کا کوئی قرآن ہے نہ رحمان کے نام کو رحمان بے شک اللہ یہ بڑے آدمی چھوٹنا ہے چھوٹے کا خیر خواہ ہوگا تائی کا سان ہے جی اکا پہ جب ہم نے بڑے جو ہوا وہ بھاویں چند یہ آئی جب بولے انہوں نے بہت کو نہیں بولو انہوں نے بہت کو نہیں کیوں انہوں نے حال کام جان گیا اللہ جان گیا پڑے تو دلیل بننا جو ہے کہ اپنا جو دلیل ہوئے تھے کہ تو یہ ودا پڑے تھے لوگ کہتے ہیں یہ حدیث نہ ممکن ہے رسول میں رچا کیا جیرا اس میں منہ اللہ ہے وڈے دی باپ ہے ایمان دل دسو اللہ دل رسول وڈا ہے کہ نہیں اللہ دی کتاب وڈی ہے کہ اللہ دل رسول وڈا ہو کہ اللہ فرمانا ہے ہم تو انتا سوال کرے سن تو جواب دینے نہیں میں تمہیں سمجھایا سبحان اللہ سبحان اللہ رسول اپنے منہ سے نہ لے رسول بھی تو اسی کے گتی چھو تو اسی اتب قرآن غیر حاضا او بطل ہو جے ایک قرآن دے تو لیا سردہ دو یہ آتے ہم کون بولو اچھے بولو چاچے لگ رہے ہیں مجھے بولو مکہ آلے آپ کو نا قریشیہ دے نام ہے اللہ مکہ قریشی شکایت ہوئے کہ قریشی حسن ہوئے آن قریشی آن قریشی بڑے بھاگ آنے قریشی یہ آج کے قریشی نے مسلمان ہیں انہاں قریشی تو اللہ بچا اللہ بڑا تل نبی ہے اچھا ہے اتب قرآن غیر ایا گل مکے والے کرے مل ایا گل یہودی تے عیسائی آ کے کرے مل یا سوال کو اہل کتاب انت نزل علیہم کتابا من السماء اچھا تھا اپنی کتاب تورات تو ہی نہیں منیں گے توجہ نہیں بولو اپنی کتاب تورات تو ہی نہیں منیں گے تیری کتاب نہیں منیں گے نہیں اس
نصرتِ تنزل علیہم علینا کتابا زور کتاب لا اصحاب تیری کتاب نہیں منیں دے تے اپنے تورات نہیں منیں جڑا اپنی کتاب دے انکار کرے غور کرے آکو مرتد جڑا بندہ یہ کہ میں اس قران نوں نہیں منیں دا تے پڑھی ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کون سی بولو معلوم ہوا اہل کتاب مرتد اہل کتاب جڑے اہل کتاب ہیں کٹھی کھا دے لوگ سر مار کے یہ وڈا دے پیچھے لگے ہو تو وڈا چھوڑیندا گل ہے نہیں تو میں یہ وڈا بیٹھا پڑھنا یسالوکا من کتاب ان تنزل علینا کتابا من السماء وقد سالوا موسى اکبر من ذالک سوال کریں دے وہ سوال محمد تے بھی کر دیتا نے اسا اپنی تورات نہیں منے دے تیرے قران نہیں منے دے لایا تو اب تے کئی کتاب آسمان تو صحیح ایمان لا سا ایمان نال دسو جڑا بندہ آکھے میری کتاب تورات تے دیہے دے بعد آکھے میں سو نہیں منے گا مرتد ہے کہ نہیں بولو بولو پچھلے سارے مرتد ہے اچھا ہاتھ چکھڑ گیا تھے مرتا پہ ہاتھ کھڑے کرو اچھا چلو ٹھیک وہ ایک گل بکی گل یہ بکی جی مول ہو گیا تین جی ہو گیا ہے آج کل تو مشہور کے اہل کتاب ہے آتے ہیں کہ نہیں بے حیا باس ہم سے خالی کھول انہوں نے پتھے جی اہل میں پتہ ہی نہیں کہ اہل کتاب لیتا مرتاد دے ہوں گے تو ہم مرتاد ہی ملا کے ہاتھ کیوں نہیں پوچھے گا ملا خوشو کو شاید کو چھو آئے شاہ تو ہاتھ کھڑا کرو میرے خوشو ایک کا بھی کھڑا سمجھ کو قرآن بندائی بھیجن والا بندائی اور کسوں والا بندائی ہم سے چھوٹا ہے اللہ اللہ ان کتاب نہیں پوچھی او بدل ہو یا اس میں تبدیل کا ایک آؤ جتھے لکھے ان تبدیل فقیران غلیان نبیان مولا کی گیتیان سنے دے اللہ جسم اور سن دے بولو سارے بولو سارے بولے کرو میں ایک ٹھیکا چاہے بیٹھا خدا نے قرآن سارے بولو تاکہ میرے علیہ سواب تو انہوں نال ملے یہ نہیں پوچھے لگا جائے لا جسم اور دعا آکم کبھی زور پکار سب زور سن دے نہیں ان ربی لسمیع الدعا ابراہیم علیہ السلام آکھے اللہ تو تو سن رہے اور کوئی نہیں سن رہا ربنا تقبل منا دنك انت السميع العليم اے میرا اللہ اور کوئی سندا سندا تو جدا تو ہی کو سنے تو میں پت کیوں نہیں دے دا سی سال ہو گیا میں کھپرا پیو اللہ فرمائے حوالہ دیتا ہے خود دوں دفاع ہے بھرو دونے سواری میرے رکھا زور ہو تے مبے حوالہ دیتا ہے تو آتھا ہی کو تو ہوتا ہے تو ہی سن رہے ہو سن والا کوئی نہیں یہ حوالہ دیتا ہے سونا میں وسیلے نال نہیں کام کیتا میں حوالے آگا لوگ وسیلے دیتے ہیں
تو میری رحمت کا حوالہ دیتا ہے جس کا بندہ میرے حوالے والا پسند دیتا وسیلہ والا پسند سبحان اللہ سبحان تو سمجھ لے تو آپ مجھے کرو حوالے دیتا انا کہ اللہ تو یہ فلانے پیر دی اللہ تے حبیب محبیب دی ہے اللہ دا حبیب آخر ما اللہ فرمادا وسیلے نا وسیلے ہوندا تے واسطے جے دی ذات کمزور ہوے تے میں ہاں وڈا تواڈے وسیلے ری پاں سنگ دے اوتے وڈے دے تواڈے حوالے پوچھ سکتا حوالہ دیتا کا یہ زکریا علیہ السلام حوالہ دیتا سبحان اللہ یہ کیا زکریا علیہ السلام انا اقوم بدعا رب شکیا ایک سو تبھی سال میں ہو گیا تیرے کو مت گیا اللہ ثابت چکر جو کرائی میں تین وسیلہ دیتا ہوں وسیلہ کوئی نہ لم اکون میں دعا ایک رب شکیا دعوے اتنے سال اور بھی تو میں نے دے پتر تب میرے اتنے ثابت نہیں کر سکتا جو میں کہے ہو اور دا وسیلہ دیتا ہوئے سبحان اللہ قطرے خون کے لے کر قطرے خون کے لے کر تمنا یار کی باقی بتا مالک بتا مالک اے اللہ اجری میں جے روائی میرا خون روا جو بتر ہے تو میں ہنچو بھی کوئی ہوئی ہوا اجے کا اجری کرنا ہے جے میں نو ہو روا ہے تو رکھ میں نو ہنچو ہو دے میں تو کے بھیتا تیرے سامنے مان اللہ آئے ہائے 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 کام ہدا سو کھائے گئے اللہ دی قسم یہ برائے راگ اللہ نال انجے ہاگر کے خدا نال گل کرے اللہ فرماتا ہے جنہیں چھائے چھائے سے آگئے میں نے پسند نہیں اسے فیرہ تر کے آگ کیونکہ شریک کا دل میں میرا گناہ ہونا ہے میں تیرے شریک نہیں میں ہاں بڑھا تو ہزارہ گناہ پڑھ کے آکھنا ہر کے تیرا کام میں تمہارا کرنا میرا سبحان اللہ شیطان میں تو رہے کو نہیں خدمت سے سب چھے کرے دیتے ہیں درچوں آئے وہ چھے کرے وہ چھے کر دا آور دیو حال ہی دا پتہ اشراف کے لگے اور بدل ہو یہ تبدیل کر قرآن جیسے لکھے آیا جی نہیں کر دی اچھے ایت ہو گئے پہ جی صلاة و سلام سن لے دی نیت نہیں سن دے کل آئے کہ کسے میں جائے گا موت تر پھر کر ایک اور کو پچھا ہی گا وہ بھی ایسے کمزور ہے دل شاہ راجو کا اللہ پاک تو عدو سانو سارے نبی دیت کے پکا رکھا ہے خدا اللہ جو ساتھ ہستے آیا ہے قرآن پاک اللہ ایدہ خزانہ ہے اتنا اعلیٰ خزانہ ہے جو خزانہ دل لے نازل ہوتا پہ آنا اللہ رسول کیا کیا لا تکتبو انی حرمار میرے دل اللہ نے کیا کرو یہ لکھا تھا مطلب میرے دل اللہ نے دل غلاق سے وہ دیکھ لیا پھر قرآن حدیث ہے حدیث قرآن نانا قرآن قرآن یہ امن میں یہ دل اللہ بھی کوئی کتاب ہے ہی کئی رکھائی وہ سوال پیدا ہوتا آج اللہ رسول نہیں تو کائی کا نہیں ہوسی وہ جواب سینج رہتے ہیں اللہ پاک یہ میں نے انہا کیا ہے ایتد قرآن غیر حاضا او بدل ہو اللہ رسول نے کہا اللہ اللہ وہ نہ کیا کرو اتادل کہ اس میں غور لیا اگر میں کوئی آپ لائے کے تو نہیں آیا تو آپ دیتا ہے آپ نے چاہیے ہر پیغمبر ہاتھ جوڑ کے غوروں کے سفر کر کر کے دھکے چھپے کھا کے لے آئے تھا اللہ انہوں نے کتابہ دیتی کہنو تخت دیتی ہے کہنو حقا یہ دیتی ہے کہنو ربنا ظلمنا انفسنا ولیہ یہ دیتی ہے
تینو تختیاں دی جرمل گھر لائی رکھیا تینو چلی چلی رات چکائی رکھیا پہاڑ دے نال تینو قاہرہ تے وکایا تینو کچھ تے اللہ پاک آ جدا میرا نمبر آیا میں سوتا پیا بچار پائی سے فرشتے نے آخیا چچی نندی چوٹا ہے نہیں میرے محمد جلے اپنے آپ اٹھے گئے میں ستا پیام تے تین جگا کے 6,667 یہ دا خزانہ گھر میں چلے اگے تو آپ دیکھا میں تبدیل کرا تھی گل بڑ دی نے کیونکہ وڈا ہے میں وڈا وڈے وڈیا گل منجن کا تا چنگا بڑھتا ہے اللہ فرما ہے تم جواب دے مار کے کی جواب دے اگر جو کچھ میں تینوں پڑھائی رکھا میرا محمد پھول جل جل میرا پھول جواب دے من ما یقول ان ابدله من تلقاء نفسی عمر کا میں اپنی طاقت نال اس کی صبر دیا تے زیر تبدیل نہیں کر سکتا ان اتبع الا ما یوحى الی انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم میں تو ایک لفظ دی جگہ تے دوہ چ بولا تو میرے چتا راہ پاوے سی خدا دا مطلب کہ میں ہاں وڈا مگر اس کے پیچھے ہی لگ رہا میں آپ خال نہیں کروں آپ خود رہا میں نہیں کہ جی لے میرے ضرورت پوے میں انہیں کہا آخر وا نانا انی عمر تو وینی لوہی تو لست حلب حراما ولست حرب حلاما میں اللہ کے حرام نو حلال نہیں کر سکتا حلال نو حرام نہیں کر سکتا الا ما امرنا کہا جائے تو میرے اللہ امر کرے میں امر کے پیچھے چلنا تو خدا کا امر ہے یہ میں پیچھے چلنا اور یہ کیا تھا موئے ہوئے نبی بڑے پیر فقیر سن گئے بولو ایمان نال دسو اللہ دے نبی دے خلاف سی بولو میرے میں آکھاں لگا کارا کا رسول کا اللہ کوڑا جان اللہ دے رسول دے پیچھے ہی رہنا ہے کدے دے خلاف نہیں کر اچھا ایک اور وظیفہ میں دسا اللہ چل کے چلوں گا ایک وظیفہ جڑا ان شاء اللہ سارے اٹھی سو تو بخشی کوٹھی جی بچا وٹی بیٹھے بردار یا مراد وہ بھی بخشی اللہ کرے تو دل کے اندر اس وڈے کا شان کے قدر آ گئی بہت ساری خواہش اللہ جان رہے ساتھ جہاں کچھ پایا ہے نا اسے وڈے کو